کراچی کی بات کرتے ہیں کراچی کے علاقے لیاری میں ایف سی کے اہلکار تعینات کر دے گئے ہیں لیکن لیاری کی عوام تاحال عدم تحفظ کا شکار اور امن کے منتظر ہیں منور عالم کی رپورٹ لیاری میں امن و امان قائم کرنے کے لیے ایف سی اہلکاروں نے اہم چوراہوں اور بلند عمارتوں پر پوزیشنیں سنبھال لی ہیں لیاری کے خارجی اور داخلی راستوں پر بھی نفری تعینات کر دی گئی ہے لیاری میں زندگی معمول پر تو آ گئی ہے تاہم لوگ مستقل بنیادوں پر امن چاہتے ہیں ایف سی پہلے بھی آئے تھی ایف سی کو کچھ پتا نہیں ہے کس کے اوپر پیرنگ ہو رہی ہے کیا ہو رہا ہے دو تین دن تک تو رینجرز تھا تو سکون تھا آج پھر ہم لوگ گھبرا رہے ہیں فرنٹیئر کانسٹیبل کے 500 سے زائد اہلکار لیاری کے مختلف علاقوں میں تعینات کیے جا چکے ہیں محکمہ داخلہ کے مطابق ایف سی اہلکار کسی آپریشن کا حصہ نہیں صرف لیاری میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے تعینات کیے گئے ہیں گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ لیاری کو امن کا گہوارہ بنائے اور جس طریقے سے لیاری امن میں ہے ہم لوگ غریب لوگ اپنا روزی کماتے ہیں رینجرز یا آرمی کو آنا چاہیے کیونکہ پولیس کا کام نہیں ہے لیاری میں امن و امان کی صورتحال میں بہتری آئی ہے جرائم پیشہ افراد کے خلاف حکومت ٹارگیٹڈ آپریشن پر غور کر رہی ہے لیاری میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف 8 روزہ آپریشن کے بعد علاقے میں کافی خوف و ہراس پایا جاتا ہے ایف سی کی تعیناتی کو لوگ مثبت قدم تو سمجھتے ہیں لیکن امن کے خواہاں ہیں کیمرہ مین جاوید جان کے ساتھ منور عالم دنیا نیوز کراچی